لیکن یہ موجود ہے آج کا پروگرام انہیں لے سلویشن آدمی لئی برکت ہے سلویشن آدمی کے لیڈر جو لئی برکت چاہتا ہوں ان اس پروگرام دے تجھے پاک ہوں آسان ساجی جی رہنمائی کرے سب کچھ گھنے میرے کو تیرے تجھے پیارے مفت جی دے نام دے شکر کرتے ہیں پیارے رب تیرے نام لئی تو سانو حفاظت بخش دیتا کہ اسی تیرے حضور حاضر ہو کے دعا کریے پیارے یسوع اج دے اس اکٹھ نوں اپنے حضور قبول کریے نصیب آ اج اتھے جو کچھ وی پیش کیتا جاندا ہے او تیرے نام لئی جلال ہو گئے اور تیری ہر اس بچے دے ہر اس بچے دے پیچھے ہون والی تیاری دے جو بھی محنت ہوئی ہے اور تیری بات مرضی نہ ہوئی ہے اور اگے بھی جناب پروگرام چلے اور تیری بات مرضی نہ چلے چھوٹے سپاہی تو لے کے سلویشن آرمی نے جنت تک سارے نمبر کر دے آمین